حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر كتبتها لتنشر بين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. تمام ناظرین کا استقبال ہے ہمارے اس چینل پہ جس کا نام ہے لرن عربک لینگویج ان اردو. انشاءاللہ باذن اللہ الکریم آج ہم پڑھیں گے الدرس الثالث عشر من کتاب دروس اللغہ العربیہ لغیر ناطقین بها، آج ہم پڑھیں گے پارٹ نمبر 4. تو چلیے شروع کرتے ہیں، بسم اللہ. هؤلاء اخوتی، هؤلاء اخوتی یہ میرے بھائی ہیں، وَأُولَئِكَ أَصْدِقَائِي اور وہ میرے دوست ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ میرے فرینڈس ہیں. یہ کون سا جملہ ہے؟ هَؤُلَئِ اخوتی، ہم بولیں گے الجملتو الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر. ہم یہاں پر هَؤُلَئِ جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا، ٹھیک ہے، یہ سبجیکٹ ہے. اخوتی جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر، ٹھیک ہے، مختصر. و جو ہے اس کو ہم بولیں گے حرف عطف، ٹھیک ہے، حرف عطف. اولئک جو ہے اس کو ہم بولیں گے فی الحال مبتدا، ٹھیک ہے، اس کو بھی ہم مبتدا بولیں گے. اور اصدقائی جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر، ٹھیک ہے. یہ آپ بالاختصار مختصرا یاد رکھ لیجئے، انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی بإذن اللہ الکریم. چلیے آگے. من اولئک الرجال، من اولئک الرجال الطوال، اس کا کیا معنی ہے؟ من اولئک الرجال الطوال، وہ لمبے آدمی کون ہے؟ جمع میں، ٹھیک ہے، یہ جمع ہے. من اولئک الرجال الطوال، وہ لمبے آدمی کون ہے؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ ہم اطباء، وہ ڈاکٹرز ہیں، وہ ڈاکٹرز ہیں. من امریکہ، امریکہ سے، ٹھیک ہے. ہم نے یہاں پر اولئک استعمال کیا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ہم نے پڑھا ہے. اولئک جو ہے یہ اسم اشارہ ہے، ٹھیک ہے، یہ وہ اسم ہے جس سے ہم اشارہ دیتے ہیں، اور یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو، اور یہ ہم عاقل کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. غیر عاقل جو ہے اس کے ساتھ یا ان کے ساتھ ہم یہ استعمال نہیں کرتے ہیں. چلیے آگے. من اولئک النساء، من اولئک النساء، وہ عورتیں کون ہیں؟ وہ عورتیں کون ہیں؟ پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ ہن امہات الطالبات، ہن امہات الطالبات، اس کا کیا معنی ہے؟ وہ فیمیل اسٹوڈنٹس کی مائیں ہیں، وہ فیمیل اسٹوڈنٹس کی مائیں ہیں. یہ کون سا جملہ ہے؟ ہن امہات الطالبات، ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر. ہن جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا، میم بمعنی مبتدا، ٹھیک ہے. امہات الطالبات جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر. کیا بولیں گے؟ خبر، ٹھیک ہے. امہات جو ہے یہ مضاف بھی بنتا ہے، کیا بنتا ہے؟ مضاف بھی بنتا ہے، میم بمعنی مضاف، اور یہاں پر جو میم ہے بمعنی مبتدا، اور جو یہاں پر میم ہے اس کا معنی ہے مضاف، ٹھیک ہے. امہات جو ہے یہ مضاف بنتا ہے، الطالبات جو ہے یہ مضاف الی بنتا ہے. کیوں؟ کیونکہ امہات جو ہے مائیں جو ہیں ان کی نسبت دی گئی ہے، کن کی طرف؟ الطالبات، فیمیل اسٹوڈنٹس کی طرف، ٹھیک ہے. اسی وجہ سے ہم نے الطالبات کو بولا مضاف الیہ، اور جو مضاف الیہ ہوتا ہے وہ مجرور ہوتا ہے، ٹھیک ہے، بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. آباء الطلاب عند المدیر، آباء الطلاب عند المدیر، اسٹوڈنٹس کے باپ عند المدیر، پرنسپل کے پاس ہے یا ہیڈ ماسٹر کے پاس ہے، ٹھیک ہے. آباء جو ہے یہ اب ان کی جمع ہے، ٹھیک ہے، کس کی جمع ہے؟ اب ان کی جمع ہے، ٹھیک ہے، اب ان کی جمع ہے آباء.
چلی آگے. اولئک النساء خالاتک یا مریم, اے مریم کیا وہ عورتیں, ٹھیک ہے, اولئک النساء کیا وہ عورتیں خالاتک آپ کی خالہ ہے, ٹھیک ہے, آپ کی خالہ ہے, یا مریم اے مریم. پھر کیا جواب دیا گیا ہے, پھر کیا جواب دیا ہے مریم نے, لا نہیں ہن عماتی, لا نہیں ہن عماتی, وہ میری پھوفیاں ہے. یہ کون سا جملہ ہے ہن عماتی؟ ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے, تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر, ٹھیک ہے. لا جو ہے اس کو ہم کیا بولیں گے, اس کو ہم بولیں گے حرف جواب, حرف جواب للنفی, ٹھیک ہے, حرف جواب للنفی. ہن جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا, میم بمعنى مبتدا. عماتی جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر مختصرا, ٹھیک ہے, اس کی ڈیٹیل انشاءاللہ آگے آئے گی. چلیے آگے. هؤلاء اطباء, هؤلاء اطباء یہ ڈاکٹرز ہیں. و اور اولئک مهندسون, و اولئک مهندسون اور وہ انجینئرس ہیں, اور وہ انجینئرس ہیں, ٹھیک ہے. مهندسون جو ہے یہ مهندسون کی جمع ہے. چلیے آگے. هؤلاء الرجال, هؤلاء الرجال فقراء, فقراء على وزن فعلاء, ٹھیک ہے. هؤلاء الرجال یہ آدمی, فقراء فقیر ہے یعنی غریب ہے, ٹھیک ہے. اور جو فقراء جو ہے یہ کس پیٹرن پر آتا ہے, یہ آتا ہے فعلاء کے پیٹرن پر, ٹھیک ہے. اسی وجہ سے ہم نے یہاں پر اس کو تنوین نہیں دی, کیونکہ جو بھی اسم فعلاء کے پیٹرن پر آئے گا, ٹھیک ہے, یہ آپ کو یاد رکھنا ہے مختصرا کہ جو بھی اسم فعلاء, ٹھیک ہے, جو بھی اسم فعلاء, فعلاء کے پیٹرن پر آئے گا اس پر ہم تنوین نہیں دیتے ہیں, اس پر ہم تنوین نہیں دیتے ہیں, ٹھیک ہے. وَأُولَئِكَ أَغْنِيَاءُ, وَأُولَئِكَ أَغْنِيَاءُ اور وہ مالدار ہیں, اور وہ مالدار ہے, ٹھیک ہے. أَغْنِيَاءُ جو ہے اس کے اوپر بھی ہم نے تنوین نہیں دی ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ کس پیٹرن پر آتا ہے, یہ آتا ہے أَفْعِلَاءُ کے پیٹرن پر. کس پیٹرن پر؟ أَفْعِلَاءُ, أَفْعِلَاءُ, اغنیاء, ٹھیک ہے. وَأُولَئِكَ أَغْنِيَاءُ اور وہ, اور وہ سب مالدار ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ مالدار ہے جمع میں, ٹھیک ہے. چلیے آگے. أُولَئِكَ الطُّلَّابُ, أُولَئِكَ الطُّلَّابُ وہ اسٹوڈنٹس, ضعافٌ کمزور ہیں. ضعافٌ جو ہے یہ ضعیفٌ کی جمع ہے. ضعیف ہم کس کو بولتے ہیں؟ کمزور کو. ضعافٌ جو ہے یہ اس کی جمع ہے, ٹھیک ہے. یہ جو جملہ ہے اولئک الطلاب ضعافٌ, یہ کون سا جملہ ہے؟ ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے, تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر. ہم بولیں گے یہاں پر اولئک جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا, میم بمعنی مبتدا. الطلاب جو ہے اس کو ہم کیا بولیں گے, کیا بولیں گے ہم اس کو, کیا بولیں گے ہم اس کو بولیں گے بدل. کیا بولیں گے؟ بدل بولیں گے. کیوں بولیں گے بدل؟ کیونکہ ہم نے قاعدہ پڑھا ہے. کون سا قاعدہ؟ ہم نے یہ قاعدہ پڑھا ہے کہ اسم اشارہ کے بعد اگر کوئی اسم آئے, اسم اشارہ کے بعد اگر کوئی اسم آئے اور اس اسم پر الف لام ہوگا, یعنی حرف تعریف ہوگا, تو ہم اس اسم کو جس پر الف لام ہوگا اس کو بدل مانیں گے. کس کا؟ اس اسم اشارہ کا. ہم یہاں پر الطلاب جو ہے اس کو ہم بدل مانیں گے. کس کا؟ اولئک کا, ٹھیک ہے. اولئک جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا, میم بمعنی مبتدا. الطلاب جو ہے اس کو ہم بولیں گے بدل, ٹھیک ہے. ضعافن جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر. کیا بولیں گے؟ خبر, ٹھیک ہے. چلیے آگے. من اولئک الرجال, من اولئک الرجال وہ آدمی کون ہے, وہ آدمی کون ہے, ٹھیک ہے. پھر کیا جواب دیا گیا ہے؟ ہم وزراء, ہم وزراء وہ منسٹرز ہیں. ہم وزراء وہ منسٹرز ہیں, ٹھیک ہے. وزراء جو ہے یہ وزیرن کی جمع ہے, ٹھیک ہے. اور وزراء جو ہے یہ کس پیٹرن پر آتا ہے, ٹھیک ہے, کس پیٹرن پر آتا ہے؟ یہ آتا ہے فعلاء کے پیٹرن پر, ٹھیک ہے. فعلاء, فعلاء یہ آپ کو یاد رکھنا ہے, ٹھیک ہے, انشاءاللہ.
فعلاؤ کے پٹرن پر آتا ہے اسی وجہ سے ہم نے اس کو تنوین نہیں دی ہے ٹھیک ہے من اولئک الرجال وہ آدمی کون ہیں ٹھیک ہے ہم وزراء وہ منسٹرز ہیں وہ منسٹرز ہیں کون سا جملہ ہے ہم وزراء ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ کیوں کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے تو کدھر مبتدا اور کدھر خبر ہم جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا ٹھیک ہے یہی سبجیکٹ ہے ٹھیک ہے اور جو یہ ہم ہے یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے یہ الرجال کو ریپرزینٹ کرتا ہے یہ آدمیوں کو ریپرزینٹ کرتا ہے ٹھیک ہے ہم کو ہم بولیں گے مبتدا وزراء جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اب ہم کریں گے ایکسرسائز تمارین ایکسرسائز نمبر 1 حول المبتدا فی کل من الجمل الاتیۃ الی جمع ہم کو کیا کرنا ہے یہاں پر جو سینٹنس دیا گیا ہے ٹھیک ہے اس کو ہمیں جمع میں تبدیل کرنا ہے ٹھیک ہے تو چلیے کرتے ہیں دیکھیے یہاں پر مثال میں جو دیا گیا ہے ذَلِكَ الرَّجُلُ مُدَرِّسٌ ذَلِكَ الرَّجُلُ مُدَرِّسٌ وہ آدمی استاد ہے ٹھیک ہے اولئک الرجال مدرسون پھر اس کو جمع میں تبدیل کیا گیا ہے ٹھیک ہے اسی طریقے سے ہم کو باقی جملوں کو بھی تبدیل کرنا ہے چینج کرنا ہے ٹھیک ہے اولئک الرجال وہ آدمی مدرسون ٹیچرز ہیں من ذالک الفتی من ذالک الفتی وہ نوجوان لڑکا کون ہے ٹھیک ہے اب ہمیں بولنا ہے کہ وہ نوجوان لڑکے کون ہیں تو ہم کس طرح سے بولیں گے عربی زبان میں ٹھیک ہے ہم یہاں پر لکھیں گے من ٹھیک ہے من ذالک جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور ذالک کی جمع کیا ہے اولئک ہم یہاں پر اولئک لکھیں گے ٹھیک ہے اولئک یہ جو واو ہے یہ لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا ہے ٹھیک ہے اولئک الفتی جو ہے اس نوجوان لڑکے کو بولتے ہیں اب ہمیں اس کی جمع لانی ہے وہ کیا ہے الفتیۃ من اولئک الفتیۃ فتیۃ ٹھیک ہے فتیۃ بن گیا یہ من اولئک الفتیۃ وہ نوجوان لڑکے کون ہیں ٹھیک ہے سینٹنس نمبر 2 من اين ذلك المدرس من اين ذلك المدرس وہ استاد کہاں سے ہیں وہ استاد کہاں سے ہیں ٹھیک ہے اب ہمیں بولنا ہے کہ وہ اساتذہ کہاں سے ہیں وہ اساتذہ کہاں سے ہے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے من ٹھیک ہے یہ یہاں پر من ہے من اين ذالک کے بدلے ہم اولئک لکھیں گے ٹھیک ہے اولئک من اين اولئک ٹھیک ہے المدرس جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اب ہمیں اس کی جمع لانی ہے وہ کیا ہے المدرسون ٹھیک ہے المدرسون بن گیا یہ جملہ ٹھیک ہے من اين ٹھیک ہے کیا ہے من ہے یہاں پر من ہے اور یہاں پر من ہے من اين اولئك المدرسون وہ اساتذہ کہاں سے ہیں وہ اساتذہ کہاں سے ہیں چلیے آگے تلك الفتاة بنت الطبيب وہ نوجوان لڑکی ڈاکٹر کی بیٹی ہے ٹھیک ہے اب ہمیں بول رہے ہیں کہ وہ نوجوان لڑکیاں ٹھیک ہے وہ نوجوان لڑکیاں ڈاکٹر کی بیٹیاں ہیں وہ نوجوان لڑکیاں ڈاکٹر کی بیٹیاں ہیں ہم یہاں پر لکھیں گے اولئک ٹھیک ہے کیونکہ اولئک جو ہے یہ ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو اولئک الفتاۃ جو ہے یہ ہم ایک نوجوان لڑکی کو بولتے ہیں اب ہم یہاں پر اس کی جمع استعمال کریں گے وہ کیا ہے الفتیات ہم لکھیں گے الفتیات بہت ہی آسانی فتیات اولئک الفتیات بنت جو ہے ہم ایک لڑکی کو بولتے ہیں اس کی کیا جمع ہے بنات ٹھیک ہے ہم یہاں پر لکھیں گے اولئک الفتیات بنات ٹھیک ہے بنات ٹھیک ہے بنات اس کو ہم ٹھیک لکھیں گے اولئک الفتیات بنات الطبیب ٹھیک ہے بنات
الطبيبي بن گیا ٹھیک ہے اولئک الفتیات وہ نوجوان لڑکیاں بنات الطبیب ڈاکٹر کی بیٹیاں ہے سینٹنس نمبر فور هذا الطالب من انکلترا اصلو هكذا هذا الطالب من انکلترا ٹھیک ہے وذلك من فرنسا وذلك من فرنسا یہ طالب علم انگلینڈ سے ہیں اور وہ فرانس سے ہیں ٹھیک ہے اب ہمیں بولنا ہے کہ یہ طلبہ ٹھیک ہے یہ اسٹوڈنٹس انگلینڈ سے ہیں اور وہ فرانس سے ہیں ٹھیک ہے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے ہا اولائی ٹھیک ہے ہاذا جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اب ہمیں ہاذا کی جمع یہاں پر استعمال کرنی ہے ہم یہاں پر لکھیں گے ہا اولائی ہا اولائی الطالب جو ہے اب ہم یہاں پر اس کی جمع لکھیں گے وہ کیا ہے الطلاب ہا اولائی الطلاب اگر ملا کر پڑھیں گے تو کس طرح سے پڑھیں گے ہا اولائی الطلاب ٹھیک ہے ہا اولائی الطلاب من انکلترا من انکلترا ٹھیک ہے انکلترا و ذالک جو ہے یہاں پر اس کے بعد ہم کیا لکھیں گے اولائک ٹھیک ہے کیونکہ ہمیں جمع میں اس کو چینج کرنا ہے و اولائک اولائک من فرنسا من فرنسا فرنسا ٹھیک ہے بن گیا یہ ہا اولائی الطلاب یہ اسٹوڈنٹس ٹھیک ہے یہ طلبہ من انکلترا انگلینڈ سے ہے و اولائک اور وہ یعنی جمع میں ٹھیک ہے من فرنسا فرانس سے ہیں بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اذالک المہندس مسلم اذالک المہندس مسلم کیا وہ انجینئر مسلمان ہے اب ہمیں جمع میں استعمال کرنا ہے ہم یہاں پر لکھیں گے اولائک ٹھیک ہے ذالک کے بدلے ہم اولائک استعمال کریں گے اولائک اولائک ٹھیک ہے المہندس جو ہے یہ واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے یہ واحد ہے اب ہمیں اس کی جمع لانی ہے مہندس کی کیا جمع ہے مہندسون ٹھیک ہے ہم لکھیں گے اولائک المہندسون المہندسون اولائک المہندی ٹھیک ہے مہندسون مسلمون ٹھیک ہے مسلمون کی کیا جمع ہے مسلمون ہم لکھیں گے مسلمون ٹھیک ہے بن گیا یہ اولائک المہندسون مسلمون کیا وہ انجینئرز مسلمان ہیں چلیے آگے هذه المرأة ممرضة هذه المرأة ممرضة یہ عورت ٹھیک ہے یہ عورت نرس ہے ایک نرس ہے وتلک طبیبۃ اور وہ ڈاکٹرنی ہے اب ہمیں اس کو جمع میں استعمال کرنا ہے ہم یہاں پر هذه کے بدلے هؤلاء استعمال کریں گے ہم یہاں پر لکھیں گے هؤلاء المرأة عورت کو بولتے ہیں اب ہمیں جمع لانی ہے ہم یہاں پر لکھیں گے هؤلاء النساء ٹھیک ہے المرأة کی کیا جمع ہے النساء هؤلاء النساء نساء ممرضۃ جو ہے یہ واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے اب ہمیں یہاں پر اس کی جمع لانی پڑے گی ہم یہاں پر لکھیں گے ممرضات کیا لکھیں گے ممرضات یہ ممرضۃ کی جمع ہے ممرضات وتلک طبیبۃ اور وہ ایک ڈاکٹرنی ہے ہم یہاں پر لکھیں گے و ٹھیک ہے تلکا کے بدلے ہم یہاں پر لکھیں گے ٹھیک ہے اس کو یہاں پر لکھیں گے تلکا کے بدلے ہم کیا لکھیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے اولائک ٹھیک ہے اولائک اولائک طبیبۃ جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں یہ واحد ہے اب ہمیں اس کی جمع لانی پڑے گی وہ کیا ہے طبیبات طبیبات ٹھیک ہے طبیبات ٹھیک ہے بن گیا یہ چلیے آگے من هذا الولد الطویل من هذا الولد الطویل یہ لمبا لڑکا کون ہے ٹھیک ہے ہم یہاں پر لکھیں گے من هذا کے بدلے ہم هؤلاء استعمال کریں گے
من هؤلاء ٹھیک ہے الولد جو ہے یہ ایک کے ساتھ استعمال ہوتا ہے ہم یہاں پر اس کی جمع لائیں گے وہ کیا ہے اولاد الاولاد ٹھیک ہے من هؤلاء الاولاد اولاد ٹھیک ہے طویل جو ہے الطویل یہ واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے ہم یہاں پر اس کی جمع لائیں گے وہ کیا ہے الطوال ہم لکھیں گے الطوال ٹھیک ہے من هؤلاء الاولاد الطوال یہ لمبے لڑکے کون ہیں یہ لمبے لڑکے کون ہیں چلیے آگے تلك الفتاة الصغيرة اخت حامد تلك الفتاة الصغيرة وہ چھوٹی نوجوان لڑکی وہ چھوٹی لڑکی حامد کی بہن ہے ٹھیک ہے اب ہمیں اس کو جمع میں استعمال کرنا ہے ہم یہاں پر لکھیں گے تلکا کے بدلے اولائک ٹھیک ہے اولائک الفتاۃ نوجوان لڑکی کو بولتے ہیں اب ہمیں یہاں پر اس کی جمع لانی ہے وہ کیا ہے الفتیات الفتیات ٹھیک ہے الفتیات اولائک الفتیات ٹھیک ہے الصغیرۃ جو ہے یہ ایک کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اب ہمیں اس کی جمع لانی ہے وہ کیا ہے الصغار وہ کیا ہے الصغار الصغار اولئك الفتيات الصغار ٹھیک ہے اخت حامد جو ہے ہمیں یہاں پر لکھنا ہے اخوات کیا لکھنا ہے اخوات یہ اختن کی جمع ہے اخوات حامد ٹھیک ہے یہاں پر تو جگہ ہی کم ہو گئی على كل حال چلیے آگے تلك المرأة ام الطالبة تلك المرأة وہ عورت ام الطالبة فیمیل اسٹوڈنٹ کی ماں ہے ٹھیک ہے اب ہمیں اس کو جمع میں استعمال کرنا ہے تو ہم اس طرح سے کریں گے تلک کے بدلے ہم اولائک لکھیں گے ٹھیک ہے ہم یہاں پر لکھیں گے اولائک ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے اولائک المرأة ایک عورت کو بولتے ہیں ٹھیک ہے اب ہمیں اس کی جمع لانی پڑے گی وہ کیا ہے النساء اولائک النساء اولائک النساء ٹھیک ہے یہاں پر ام ہے ام ایک ماں کو بولتے ہیں اب ہمیں اس کی جمع لانی پڑے گی وہ کیا ہے امہات ٹھیک ہے ہم یہاں پر لکھیں گے امہات ٹھیک ہے امہات ٹھیک ہے اولئک النساء امہات الطالبات ٹھیک ہے طالبات جو ہے یہاں پر الطالبات جو ہے یہاں پر اب ہمیں اس کی جمع لانی پڑے گی ہم یہاں پر لکھیں گے الطالبات طالبات ٹھیک ہے اولئک النساء امہات الطالبات بن گیا ہے ٹھیک ہے وہ عورتیں ٹھیک ہے فیمیل اسٹوڈنٹس کی مائیں ہیں چلیے آگے ذلک الرجل تاجر کبیر وہ آدمی ٹھیک ہے وہ آدمی بڑا تاجر ہے بڑا بزنس مین ہے من المملکۃ العربیۃ السعودیۃ ٹھیک ہے سعودی عرب سے ہیں ٹھیک ہے وہ بڑا آدمی وہ نہیں وہ آدمی ٹھیک ہے وہ آدمی بڑا تاجر ہے کہاں سے من المملکۃ العربیۃ السعودیۃ سعودی عرب سے اب ہمیں اس کو جمع میں استعمال کرنا ہے تو ہم کس طرح سے استعمال کریں گے ٹھیک ہے ذالکا کے بدلے ہم کیا لکھیں گے اولئک ہم یہاں پر لکھیں گے اولئک اولئک ٹھیک ہے الرجل جو ہے اس کے بدلے ہم لکھیں گے الرجال ٹھیک ہے الرجل کی کیا جمع ہے الرجال رجال تاجرون ہے یہاں پر واحد ہے ٹھیک ہے اس کے بدلے ہم کیا لکھیں گے تجارون کیا لکھیں گے تجارون لکھیں گے اولئک الرجال تجار ٹھیک ہے کبیر ان کے بدلے ہم کبار لکھیں گے کبار ٹھیک ہے کیا بن گیا اولئک الرجال تجار کبار وہ آدمی بڑے بزنس مین ہیں من المملکۃ العربیۃ السعودیۃ سعودی عربیہ سے یہ سیم ہی رہے گا ٹھیک ہے من المملکہ من المملکہ ٹھیک ہے حرف جر ہے یہاں پر تو اس مجرور بنے گا العربیتی یہ اس کی صفت ہے ٹھیک ہے العربیتی السعودیتی سعودیتی ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے
Exercise number 2. أشر إلى الأسماء الآتية باسم إشارة للبعيد ذلك تلك أولئك. हमको क्या करना है, यहाँ पर जो blanks दिए गए हैं ठीक है, उनमें हमें ذلك استعمال کرنا ہے, تلك استعمال کرنا ہے اور أولئك استعمال کرنا ہے. جس کے ساتھ ذلك لگے گا وہاں پر ہمیں ذلك استعمال کرنا ہے, اور جس کے ساتھ تلك لگے گا اس کے ساتھ ہمیں تلك استعمال کرنا ہے, اور جس کے ساتھ أولئك لگے گا اس کے ساتھ ہمیں أولئك استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو چلیے کرتے ہیں. طالب اس کے ساتھ کیا استعمال کریں گے, ذلك. ٹھیک ہے, ذلك طالب بہت ہی آسان ہے ذلك, کیونکہ ذلك جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, چلیے آگے. تجار یہاں پر لکھا ہوا ہے, یہ جمع ہے کس کی, تاجر. ٹھیک ہے, تو ہم استعمال کریں گے یہاں پر ذلك نہیں, بلکہ ہم استعمال کریں گے اولئک. ٹھیک ہے, ہم یہاں پر لکھیں گے اولئک. ٹھیک ہے, اولئک. چلیے آگے. مدرسات یہ کس کی جمع ہے, یہ مدرسات کی جمع ہے, فیمیل ٹیچر کی جمع ہے, تو ہم یہاں پر استعمال کریں گے اولئک. ٹھیک ہے, اولئک مدرسات وہ فیمیل ٹیچرز ہیں. طبیبت جدیدت نئی ڈاکٹرنی کیا استعمال کریں گے, ہم یہاں پر استعمال کریں گے تلک. ٹھیک ہے, ہم یہاں پر استعمال کریں گے تلک. تلک طبیبت جدیدت وہ ایک نئی ڈاکٹرنی ہے. یہاں پر لکھا ہوا ہے امہات الطالبات, اس کا کیا معنی ہے, امہات الطالبات فیمیل سٹوڈنٹس کی مائیں, فیمیل سٹوڈنٹس کی مائیں. ٹھیک ہے, تو ہم کیا استعمال کریں گے, ہم یہاں پر استعمال کریں گے اولئک. ٹھیک ہے, ہم یہاں پر استعمال کریں گے اولئک. چلیے آگے. آباء الطلاب, آباء یہ ابون کی جمع ہے. ٹھیک ہے, آباء الطلاب سٹوڈنٹس کے باپ. ٹھیک ہے, کیا استعمال کریں گے یہاں پر, ہم یہاں پر استعمال کریں گے اولئک. ٹھیک ہے, کیونکہ اولئک جو ہے یہ ہم جمع کے لیے استعمال کرتے ہیں اور ہم دونوں کے لیے استعمال کرتے ہیں, چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو. ٹھیک ہے, چلیے آگے. فلاحن کس کو ہم بولتے ہیں, کسان کو بولتے ہیں, کیا استعمال کریں گے, ہم یہاں پر استعمال کریں گے ذلك فلاحن. ٹھیک ہے, ام محمد محمد کی ماں, کیا استعمال کریں گے, تلک استعمال کریں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ تلک جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, تلک ام محمد وہ محمد کی ماں ہے. صدیقی میرا دوست. ٹھیک ہے, کیا استعمال کریں گے, ذلك استعمال کریں گے. ٹھیک ہے, ذلك صدیقی وہ میرا دوست ہے. اخواتی جو ہے یہ کس کی جمع ہے. ٹھیک ہے, یہ کس کی جمع ہے, یہ اختن کی جمع ہے. کس کی جمع ہے, اختن کی جمع. ٹھیک ہے, اختن کی جمع آتی ہے اخواتن. ٹھیک ہے, پھر یہ اخواتی بن گیا میری بہنیں, تو کیا استعمال کریں گے, ہم یہاں پر استعمال کریں گے اولئک. ٹھیک ہے, ہم یہاں پر استعمال کریں گے اولئک. ٹھیک ہے, اولئک اخواتی وہ میری بہنیں ہیں. اخوتی جو ہے اخوتن کس کی جمع ہے, اخن کی جمع ہے. ٹھیک ہے, اخوتی میرے بھائی, کیا استعمال کریں گے, اولئک استعمال کریں گے, اولئک استعمال کریں گے. ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. ایکسرسائز نمبر 3. ہاتی جمع الکلمات الاتیہ, تم کو کیا کرنا ہے, یہاں پر جو ورڈ دیے گئے ہیں ٹھیک ہے, ہمیں ان کی جمع لکھنے ہیں. ٹھیک ہے, ام ان کی کیا جمع ہے, امہاتن. ٹھیک ہے, امہاتن. اب ان کی کیا جمع ہے, آباؤن. ٹھیک ہے, آباؤن. امرأتن کی کیا جمع ہے, نساؤن. ٹھیک ہے, نساؤن. عمتن کی کیا جمع ہے, عماتن. ٹھیک ہے, ضعیفن کی کیا جمع ہے, ضعافن. وزیر کی کیا جمع ہے, وزراء. على وزن فعلاء, وزراء. ٹھیک ہے, یہ کس پیٹرن پر آتے ہیں, یہ کس پیٹرن پر آتا ہے, فعلاء. ٹھیک ہے, اسی وجہ سے ہم نے یہاں پر اس کو تنوین نہیں دی. ٹھیک ہے, اسم کی کیا جمع ہے, اسماء. ٹھیک ہے, اسماء, اسماء. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. ایکسرسائز نمبر 4. ٹھیک ہے, اقرا وکتب ریڈ اینڈ رائٹ, یہ آپ کو پڑھنا بھی ہے اور یہ آپ کو
لکھنا بھی ہے. اصدقاء ٹھیک ہے, صدیق ان کی جمع ہے. اغنیاء ٹھیک ہے, غنی ان کی جمع ہے. اقویاء قوی ان کی جمع ہے, ٹھیک ہے, قوی یعنی طاقتور. اطباء طبیب ان کی جمع ہے, ٹھیک ہے. فقراء فقیر ان کی جمع ہے. زملاء زمیل ان کی جمع ہے. وزراء وزیر ان کی جمع ہے. علماء عالم ان کی جمع ہے. الغرض یہ عام پر آپ کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ جو بھی اسم ٹھیک ہے افعلاء, جو بھی اسم افعلاء کے پیٹرن پر آئے گا, افعلاء جس طریقے سے اصدقاء اغنیاء اقویاء اطباء ٹھیک ہے, اس پر ہم تنوین نہیں دیتے ہیں ٹھیک ہے. فقراء اور جو فعلاء کے پیٹرن پر آئے گا, فعلاء کے پیٹرن پر آئے گا اس پر بھی ہم تنوین نہیں دیتے ہیں. یہ آپ کو مختصرا یاد رکھنا ہے, انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی. فعلاء جو ہے یہ فقراء کے پیٹرن پر ہے ٹھیک ہے, یہ ہم بول سکتے ہیں کہ فقراء فعلاء کے پیٹرن پر ہے ٹھیک ہے. زملاء بھی فعلاء کے پیٹرن پر آتا ہے. وزراء بھی اور علماء بھی ٹھیک ہے. اسماء الاشارۃ للبعید ٹھیک ہے, اسماء الاشارہ وہ اسماء جن سے ہم اشارہ دیتے ہیں, للبعید دور کے لیے ٹھیک ہے. وہ کون سے ہم نے پڑھے ہیں اب تک؟ المفرد ایک کے لیے ہم نے پڑھا ہے, ذالک اور ہم نے پڑھا ہے تلک اور ہم نے پڑھا ہے اولئک ٹھیک ہے. ذالک جو ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, تلک جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے. ذالک طالب وہ ایک طالب علم ہے, تلک طالبۃ وہ ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہے ٹھیک ہے. اولئک طلاب اولئک طالبات. پھر ہم نے پڑھا ہے المذکر کے لیے ذهب ٹھیک ہے, یہ فعل ہے. محمد ذهب محمد گیا, یہ کون سا جملہ ہے؟ اگر ہم بولیں گے محمد ذهب ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے, تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر. محمد جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا ٹھیک ہے, ذهب جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر ٹھیک ہے. یہ آپ کو بالاختصار مختصرا یاد رکھنا ہے, انشاءاللہ باذن اللہ الکریم ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی. چلیے آگے. محمد و حامد و علی ذهبوا ٹھیک ہے, محمد اور حامد اور علی گئے ٹھیک ہے. ہم یہاں پر ذهب استعمال نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ ذهب جو ہے یہ ہم ایک ہی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں ٹھیک ہے. تو ہم نے یہاں پر کیا استعمال کیا؟ ذهبوا ٹھیک ہے. ذهبوا جو ہے یہ فعل ہے, اور جو یہاں پر جو واو ہے اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ اس کو ہم بولتے ہیں واو الجماعتی. کیا بولتے ہیں؟ واو الجماعتی. وہو الفاعل اور یہ فاعل بھی ہے, یعنی یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے. یہ جو یہاں پر واو ہے یہ کن کو ریپرزینٹ کرتا ہے؟ یہ محمد کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہے اور حامد کو بھی اور علی کو بھی ٹھیک ہے. دیکھیے یہاں پر المؤنث مؤنث کے لیے مریم ذهبت, مریم ذهبت مریم گئی ٹھیک ہے. ذهب جو ہے یہ فعل ہے, اور جو یہ تا ہے بسکون التا, تا کے اوپر جو سکون ہے اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ اس کو ہم بولتے ہیں تاء التأنیث. کیا بولتے ہیں؟ تاء التأنیث ٹھیک ہے, تاء التأنیث. یہ مؤنث کا تا ہے ٹھیک ہے. اس سے ہم کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو فعل ہے یہ مؤنث کے لیے ہے. اس کا جو فاعل ہوتا ہے وہ مستتر ہوتا ہے, وہ ہڈن ہوتا ہے, اور وہ ہیا ہوتا ہے ٹھیک ہے, اور وہ ہیا ہوتا ہے. اور جو یہ ہیا ہوتا ہے یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے؟ یہاں پر یہ ریپرزینٹ کرتا ہے مریم کو ٹھیک ہے. اور جو ذهب ہے یہاں پر اس کا فاعل بھی مستتر یعنی ہڈن ہوتا ہے, اور وہ ہوا ہوتا ہے, اور یہ ہوا جو ہے یہ یہاں پر کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے؟ محمد کو ریپرزینٹ کرتا ہے. یہ آپ کو بالاختصار مختصرا یاد رکھنا ہے, انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی. چلیے آگے. مریم و آمنہ تو و فاطمہ تو ذهبنا, مریم اور آمنہ اور فاطمہ گئی ٹھیک ہے. ہم یہاں پر ذهبت استعمال نہیں کر سکتے ہیں ٹھیک ہے, یہاں پر ہم ذهبت استعمال نہیں, ذهبت جو ہے ہم استعمال نہیں کر سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ذهبت جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. تو ہم نے کیا استعمال کیا؟ ذهبنا ٹھیک ہے. یہاں پر جو آپ کو یاد رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ ذهب جو ہے ذهب ٹھیک ہے, ذال اور ہا اور با یہ فعل ہے ٹھیک ہے. اور جو یہ نون ہے اس نون کو ہم کیا بولتے ہیں؟ اس نون کو ہم بولتے ہیں نون النسوتی. کیا بولتے ہیں؟ نون النسوتی ٹھیک ہے. یہ مؤنث کا نون ہے, اور یہ فاعل ہے ٹھیک ہے, اور یہ فاعل ہے یعنی یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے ٹھیک ہے. وہ کون ہے یہاں پر؟ مریم ہے, آمنہ ہے اور فاطمہ ہے ٹھیک ہے. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے. الکلمات الجدیدۃ نیو ورڈس, جو ہم نے
سیکھے. ضعیف کمزور کو بولتے ہیں, اور جو ضعیف ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کی کیا جمع ہے؟ ضعاف. ام ماں کو بولتے ہیں, اس کی کیا جمع ہے؟ امہات. ٹھیک ہے, ابن باپ کو بولتے ہیں, اس کی کیا جمع ہے؟ آبا. ضعیفتن یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کا کیا معنی ہے؟ کمزور. ٹھیک ہے, کمزور عورت ہم بولیں گے. ضعافن اس کی بھی جمع آتی, ان کی جمع سیم آتی ہے. ٹھیک ہے, قویون. ٹھیک ہے, طاقتور کو بولتے ہیں, اس کی کیا جمع ہے؟ اقویاء. افعلاء کے پیٹرن پر آتا ہے. ٹھیک ہے, عالم عالم کو بولتے ہیں, اس کی کیا جمع ہے؟ علماء. یہ بھی فعلاء کے پیٹرن پر آتا ہے. اسی کے ساتھ بعون اللہ تعالی ہم نے چیپٹر نمبر 13 جو ہے وہ ہم نے مکمل کر لیا ہے. تو دیجئے اجازت, ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلے درس کے ساتھ. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الی. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. يا طالب العلم قم لا تنم, فإن الزمان انقضى وانصرم, فكن ما حييت ضنينا به, فظنك بالوقت عين الكرم, وكن حلس درسك وافرح به, تكن قائدا في غد للأمم.